سيد معظم او اس دفعہ چھ رن کے لیے کھیلے ہیں اسرار اسرار 532 او اس دفعہ کیا ونڈرفل شاٹ چھ رن کے لیے کھیل دیا اسرار نے او اس دفعہ چھ رن کے لیے کھیلے ہیں راکٹ لاکچر نمبر 4 آ چکا ہے اسرار او اس دفعہ نو بال چھ دیکھتے ہیں دو رنز کے لیے تین رنز ملے ہیں اس بال پر تین رنز ملے ہیں اس بال پر رنز رہ گئے ہیں ایک بال جت لے آ کے چھ اور دو دو کہیں اندر چھ رن ہو چکے ہیں بھائی یہ میچ 531 نے ون کر لیا